अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को उनके वालिद मोहतरम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की बादशाहत और नबूवत में जानशीन मुकर्रर फरमाया और अपने फजलो करम से उन पर बहुत से इनामात फरमाए। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को परिंदों की बोलियां भी सिखा दी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से ये दुआ मांगी कि ए अल्लाह, मुझे ऐसी बेमिसाल बादशाहत अता फरमाइए जो आपने किसी को भी ना अता फरमाई हो। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई और आप अलैहिस्सलाम को बेमिसाल बादशाहत अता फरमाई। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को सिर्फ इंसानों ही नहीं बल्कि जिन्नात, दरिंदों, चरिंद परिंद और अपनी देगर मखलूक पर भी हुकूमत अता फरमाई। आप अलैहिस्सलाम सब की बोलियां समझते थे और इस नेमत पर अल्लाह ताला का बहुत ज़्यादा शुक्र अदा करते थे। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए मोजज़े के तौर पर हवा को आपका ताबे कर दिया था। वो जहाँ भी जाना चाहते तख्त पर बैठ जाते और हवा को हुक्म देते ले चल, वो फौरन उन्हें लेकर चल पड़ती। इसी तरह जिन्नात को भी अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया था। ज़रूरत पड़ने पर वो उनसे बासानी काम ले लिया करते थे। दोस्तों, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के कलमे को बुलंद करने के लिए जिहाद किया करते थे। एक मरतबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने उम्दा जंगी घोड़ों की नुमाइश की गई। आप अलैहिस्सलाम ने उन घोड़ों को अपने रब की राह में जिहाद की खातिर बड़ा पसंद किया। जब वो घोड़े दौड़ते हुए आप अलैहिस्सलाम की आंखों से ओझल हो गए तो आपने उन्हें दोबारा वापस लाने का हुक्म दिया। जब तमाम घोड़े वापस आ गए तो अज़राह मोहब्बत आपने उनकी पंडलियों और गर्दनों पर हाथ फेरा, यहाँ तक कि नमाज असर का वक्त जाता रहा। फिर आपको ख्याल आया कि नमाज असर कज़ा हो रही है तो फौरन अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जो हो गए। एक दफ़ा आप अलैहिस्सलाम परिंदों का जायज़ा ले रहे थे तो फरमाने लगे, क्या बात है कि हुदहुद मुझे नज़र नहीं आ रहा? क्या वो मुझे नज़र नहीं आ रहा या वो वाकई गैर हाजिर है? अगर वो गैर हाजिर है तो मैं उसे ज़रूर सज़ा दूंगा या उसे ज़िबा कर दूंगा, या वो मेरे सामने गैर हाजिरी की कोई वाज़िह दलील पेश करे। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि उस हुदहुद ने आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होकर कहा, मैं एक ऐसी खबर लाया हूँ जो आपको मालूम नहीं। मैं आपके पास सबा, जो कि एक मुल्क का नाम है, उसकी एक सच्ची खबर लाया हूँ। बिलाशुबा मैंने वहाँ देखा कि एक औरत उन पर हुक्मरानी कर रही है जिसे अल्लाह की तरफ से ज़रूरत की हर चीज़ अता की गई है। उसके पास एक बड़ा शाही तख्त भी है। मैंने उसे और उसकी कौम को देखा, वो अल्लाह को छोड़कर सूरज को सजदा करते हैं और शैतान ने उनके लिए उनके अमाल को खूबसूरत बनाकर पेश किया है और उन्हें सीधी राह से रोक दिया है। बस वो हिदायत से हट चुके हैं, इसीलिए वो अल्लाह को सजदा नहीं करते जो आसमानों और ज़मीनों की पोशीदा चीज़ों को बाहर निकालता है, और वो सब कुछ जानता है जो तुम छुपाते हो और जो जाहिर करते हो। अल्लाह ही है जिसके सिवा कोई माबूदे बरहक नहीं, वही अर्श अजीम का रब है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अभी हम देखेंगे कि तुमने सच कहा है या झूठे हो। तुम मेरा ये खत लेकर जाओ और उनके सामने डाल दो, फिर उनके पास से ज़रा हट कर देखो वो क्या जवाब देते हैं। जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ख़त लेकर हुदहुद मलका बिल्कीस के पास पहुंचा और मलका बिल्कीस के सामने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ख़त डाल दिया, मलका ने ख़त देखा कि उसकी इब्तिदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से हो रही थी और साथ साथ मलका बिल्कीस को मुसलमान होने की दावत दी गई थी। मलका बिल्कीस ने अपने वज़ीरों से मशवरा किया कि क्या किया जाए। उन्होंने बड़े जज्बाती अंदाज में कहा, आप जो भी हुक्म करें हम तामील करने के लिए तैयार हैं, जैसे आप चाहें हम वैसा ही करेंगे। मलिका बिल्कीस हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ख़त पढ़ते ही ये समझ चुकी थी कि हमारे अंदर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनके लश्कर का मुकाबला करने की सलाहियत नहीं है, इसलिए हमें उनसे सुलह कर लेनी चाहिए। लिहाजा उसने अपने वज़रा को कहा कि बादशाह जब किसी बस्ती में दाखिल होते हैं तो वहाँ के मुअज़्ज़िज़ीन को जलील कर देते हैं, इसलिए बेहतर है कि मैं कुछ तोहफ़ देकर ये अंदाज़ा लगा लूँ कि वो बादशाह हैं या अल्लाह के नबी हैं। अगर वो बादशाह होंगे तो कीमती तोहफ़ फ़ौरन कबूल कर लेंगे और हमसे सुलह कर लेंगे, और अगर वो अल्लाह के नबी होंगे तो हमें उन पर ईमान लाना ज़रूरी होगा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बिल्कीस के भेजे हुए तोहफ़ देखे तो कासिद को ये कहते हुए वापस भेज दिया कि उन्हें बता दो, अल्लाह ताला ने मुझे खूब मालो दौलत से नवाजा है, मुझे इस मालो दौलत की कोई ज़रूरत नहीं, लिहाजा तुम मुसलमान हो जाओ या फिर ऐसे लश्कर का मुकाबला करने के लिए तैयार हो जाओ जिसका मुकाबला करने की तुम में सख्त नहीं और वो तुम्हारी जिल्लत का बाइस बनेगा।
جب حضرت سلیمان علیہ السلام کے قاصد نے جا کر ملکہ بلقیس کا بتایا کہ انہیں اللہ تعالیٰ نے خوب مال و دولت دے رکھا ہے، لہٰذا وہ تمہارے خلاف بہت بڑا لشکر لے کر آ رہے ہیں، ملکہ بلقیس فوراً سمجھ گئی اور اس نے اپنے وزراء سے کہا کہ چلیں حضرت سلیمان علیہ السلام پر ایمان لے آتے ہیں۔ جیسے ہی وہ وہاں سے نکلی، اللہ تعالیٰ نے بذریعہ وحی آپ علیہ السلام کو مطلع کر دیا۔ آپ علیہ السلام نے اس کا تخت منگوانے کا ارادہ کیا۔ آپ نے فرمایا، اے سردارو، تم میں سے کون ہے جو ان کے مسلمان ہو کر پہنچنے سے پہلے اس ملکہ کا تخت میرے پاس لے آئے؟ جنوں میں سے ایک دیو ہیکل طاقتور جن نے کہا، میں آپ کو وہ شاہی تخت لا دیتا ہوں اس سے پہلے کہ آپ اپنی جگہ سے اٹھیں۔ بلا شبہ میں اس کی طاقت رکھتا ہوں اور میں امانت دار بھی ہوں۔ ایک آدمی نے کہا جس کے پاس اللہ کی کتاب کا علم تھا، اور آپ کے پلک جھپکنے سے پہلے ہی میں وہ تخت آپ کو لا کر دے سکتا ہوں۔ پھر جب آپ علیہ السلام نے اس تخت کو اپنے پاس موجود پایا تو فرمانے لگے، یہ میرے رب کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر ادا کرتا ہوں یا ناشکری کرتا ہوں، اور جو شکر ادا کرتا ہے تو اس کا شکر در حقیقت اس کے لیے اپنے لیے ہی بہت مفید ہے، اور جو ناشکری کرے بلا شبہ میرا رب بڑا بے نیاز بہت ہی عزت والا ہے۔ پھر آپ علیہ السلام نے حکم دیا کہ اس تخت میں کچھ رد و بدل کر دو، ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ صحیح بات تک پہنچتی ہے یا وہ ان لوگوں میں سے ہے جو صحیح بات تک نہیں پہنچ پاتے۔ پھر جب وہ ملکہ آ گئی تو اس سے پوچھا گیا، کیا تمہارا تخت بھی ایسا ہی ہے؟ اس نے جواب دیا، یہ تو ہو بہو وہی ہے۔ آپ نے ایک شیشے کا محل بھی تیار کروایا تھا، اسے کہا کہ اس محل میں چلو۔ جب اس نے دیکھا تو اسے گہرا پانی سمجھ کر اپنی دونوں پنڈلیوں سے کپڑا اٹھا لیا۔ سلیمان علیہ السلام نے کہا، یہ تو جڑے ہوئے شیشوں کا چکنا فرش ہے۔ اس پر وہ ملکہ پکار اٹھی، اے میرے رب، بے شک میں اب تک سورج کی عبادت کر کے اپنے آپ پر ظلم کرتی رہی تھی، اور اب میں سلیمان علیہ السلام کے ساتھ اللہ رب العزت کی مطیع اور فرما بردار بنتی ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے والد محترم حضرت داؤد علیہ السلام کی طرح نبی ہونے کے ساتھ ساتھ حکمران بھی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو بڑی قوت فیصلہ عطا فرمائی تھی، جس کی بنا پر آپ علیہ السلام لوگوں کے مسائل سمجھ کر منصفانہ فیصلے کیا کرتے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس ایک مرتبہ ایک مقدمہ آیا کہ ایک آدمی کی بکریاں رات کے وقت دوسرے آدمی کے انگور کے کھیت میں گھس گئی اور اسے نقصان پہنچایا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے یہ فیصلہ سنایا کہ کھیت والا بکریاں لے لے، اس لیے کہ وہ نقصان بکریوں کی قیمت کے برابر تھا۔ وہ دونوں آدمی حضرت داؤد علیہ السلام کا فیصلہ سننے کے بعد باہر آئے تو حضرت سلیمان کو اس فیصلے کا علم ہوا۔ حضرت سلیمان نے اپنے والد محترم داؤد علیہ السلام سے عرض کیا کہ آپ کا فیصلہ تو صحیح ہے، لیکن اس سے بہتر یہ ہے کہ بکریوں کا مالک کھیت کی دیکھ بھال کرے یہاں تک کہ وہ کھیتی پہلے کی طرح ہو جائے، اور کھیت والا بکریوں کے دودھ اور اون سے فائدہ اٹھائے یہاں تک کہ اس کا کھیت پہلی حالت میں آ جائے، پھر بکریوں والے کو بکریاں واپس کر کے اپنا کھیت واپس لے لے۔ اس بارے میں چونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا فیصلہ زیادہ بہتر تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کا فیصلہ پسند فرمایا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے دور میں اسی طرح ایک اور واقعہ پیش آیا کہ دو عورتیں اپنے بچوں کو لے کر باہر جنگل کی طرف نکلیں۔ ان میں سے بڑی عورت کا بچہ بھیڑیا لے گیا۔ اس عورت نے چھوٹی سے کہا، تمہارا بچہ تو بھیڑیا لے گیا ہے، لہٰذا یہ بچہ تو میرا ہے، مجھے دے دو۔ چھوٹی نے کہا، نہیں، تمہارا بچہ بھیڑیا لے گیا۔ آخرکار یہ مقدمہ حضرت داؤد علیہ السلام کی خدمت میں پیش ہوا۔ بڑی چونکہ چرب زبان تھی، اس نے اپنا موقف اچھے انداز میں پیش کیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس کے حق میں فیصلہ دے دیا۔ جب وہ باہر نکلی تو دوبارہ جھگڑنے لگی۔ اتنے میں حضرت سلیمان علیہ السلام تشریف لے آئے۔ انہوں نے معاملہ دریافت فرمایا تو ہر ایک نے یہ دعویٰ کیا کہ یہ بچہ میرا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے بڑی کے حق میں فیصلہ دے دیا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، چھری لاؤ، میں بچے کو چیر کر آدھا آدھا تقسیم کر دیتا ہوں۔ بڑی تو خاموش رہی، لیکن چھوٹی جس کا بچہ تھا اس نے کہا، ایسا نہ کریں، اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمائے، یہ بچہ بڑی عورت کا ہی ہے، اسے دے دے۔ آپ علیہ السلام فوراً معاملے کی حقیقت کو پہنچ گئے اور آپ علیہ السلام نے بچے کا فیصلہ چھوٹی عورت کے حق میں دیا۔ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ آج رات میں اپنی تمام بیویوں کے پاس جاؤں گا تاکہ ہر ایک سے ایک لڑکا پیدا ہو جو اللہ کی راہ میں جہاد کرے گا، لیکن آپ علیہ السلام کو انشاءاللہ کہنا یاد نہ رہا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کو آپ کی یہ بات پسند نہ آئی اور ان تمام عورتوں میں سے صرف ایک کے ہاں بچہ پیدا ہوا
اور وہ بھی نامکمل۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر سلیمان علیہ السلام انشاءاللہ کہہ دیتے تو ان کی یہ خواہش ضرور پوری ہو جاتی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں جنات کے بارے میں یہ مشہور ہو گیا تھا کہ وہ غیب کی باتیں جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کے ذریعے سے ان کی غلط فہمی کو دور فرما دیا۔ ہوا اس طرح کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کا وقت قریب آیا اور آپ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اشارہ مل گیا تو اس وقت آپ علیہ السلام نے جنات کو بیت المقدس کی تعمیر پر لگایا ہوا تھا۔ تعمیر کا ابھی کام کافی باقی تھا۔ آپ علیہ السلام نے باقی کام کا پورا نقشہ جنوں کے سربراہ کے حوالے کر دیا اور کام مکمل طور پر سمجھا دیا۔ پھر اپنی عبادت گاہ میں آ کر عبادت میں کھڑے ہو گئے اور اپنی لاٹھی پر ٹیک لگا لی۔ وہ ایک ایسی عبادت گاہ تھی جس میں شیشے کی کھڑکیاں تھیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو باہر سے دیکھنے والا یہ سمجھتا کہ آپ علیہ السلام عبادت میں مصروف ہیں۔ اسی حالت میں اللہ تعالیٰ نے فرشتے کو آپ علیہ السلام کی روح قبض کرنے کا حکم دیا۔ فوت ہو جانے کے باوجود بھی آپ علیہ السلام لاٹھی کے سہارے کھڑے رہے۔ اسی حالت میں تقریباً 4 ماہ گزر گئے۔ ادھر بیت المقدس کی تعمیر مکمل ہوئی، ادھر اللہ تعالیٰ نے دیمک کو حکم دیا اور اس نے نیچے سے لکڑی کھا لی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی میت گر پڑی۔ جیسے ہی آپ علیہ السلام نیچے گرے تو جن یہ سمجھ گئے کہ آپ علیہ السلام کافی پہلے فوت ہو چکے تھے اور انہیں معلوم ہو گیا کہ ہمیں غیب کا کوئی علم نہیں۔ اگر غیب کا علم ہوتا تو ہم اتنا عرصہ تعمیری کام کی مشقت برداشت نہ کرتے۔ وفات کے وقت آپ علیہ السلام کی عمر 50 سال تھی اور آپ علیہ السلام کی وفات کے بعد آپ کا بیٹا بادشاہ ہوا۔ اس نے 17 سال حکومت کی۔ اس کے بعد بنی اسرائیل کی سلطنت کے ٹکڑے ٹکڑے ہو